محافظ ہیں، انتہائی معتبرانہ درخواست محبت کے ساتھ کی جا رہی ہے کہ آپ تشریف لے آئیں، بیچ میں بیٹھے، انشاءاللہ پروگرام دلچسپ ہوگا اور آپ اس سے مستفید ہو جائیں. السلام علیکم. ناتیہ کا نام سے پہلے پتا سماپت کرنا ہے. آ جائے کا گھر موڑ پہ جینے کا کرینا، جینے کا کرینا. آ جائے کا گھر موڑ پہ جینے کا کرینا، جینے کا کرینا. خوشبو لگاؤں گا کبھی اپنے بدن پر، کبھی اپنے بدن پر. خوشبو لگاؤں گا کبھی اپنے بدن پر، کبھی اپنے بدن پر. خوشبو خوشبو نہ لگاؤں گا کبھی اپنے بدن پر، کبھی اپنے بدن پر. خوشبو نہ لگاؤں، خوشبو نہ لگاؤں گا کبھی اپنے بدن پر، کبھی اپنے بدن پر. مل جائے اگر مجھ کو محمد کا پسینہ، مل جائے اگر مجھ کو محمد کا پسینہ. ناز تما سب اس کا احسان ہے، اس کا فیضان ہے. میرے ہستی کو اس نے سوارا بہت، میرے ہستی کو اس نے سوارا بہت. اس کا سب کا امت میں اونچا ہے
تیرے رسل
سب کو ایسا مالک مرائے گا.